اوکے سو فٹ بال کے اتنے بڑے شوقین ہیں آپ کو تو ہم دیکھتے رہتے ہیں آپ کو بھی ہم دیکھتے ہیں تو آپ نے کتنا انجوائے آج تو پارٹی ہے کتنا انجوائے کرنے والے آج کی شام آج کی شام میں بہت انجوائے کرنے والا ہوں آج پرائز ڈسٹریبیوشن ڈے آج اوارڈز سیریمنی ہے کہ اور ہم جیت گئے تو اس لیے میں بہت خوش ہوں اور یہاں تقریباً 800 تقریباً لوگ ہوں گے کیونکہ ہماری کمیونٹی ہے اتنی بڑی اور فٹ بال پلیئرز تقریباً 400 کے ہوں گے سو اٹس اے بگ کمیونٹی تو مزہ آئے گا آج بہت ہاں جی آئی ایم ویری لکنگ فارورڈ فار ٹو نائٹ کیونکہ جو ٹیم ایکچولی میں سپورٹ کرتی تھی وہ ٹیم چیمپئنس ہے سپر ہیروز یس اینڈ آئی ایم لکنگ فارورڈ ٹو سی ایوری ون ٹو نائٹ اینڈ کیونکہ میرا وہ انجری کے بعد میں نے ایکچولی فٹ بال نہیں کھیلا تو آئی واز سپورٹنگ ایوری ون آل مائی فرینڈس سو آئی ایم لکنگ فارورڈ اٹس گونا بی فن ہے اور کتنا پارٹی میں کتنا انجوائے کرنے والے ہیں آج کی شام آپ لوگ آج کی شام بہت مزے دار ہونے والا ہے ناچیں گے گائیں گے ایش کریں گے اور کیا پتا نہیں ابھی جو ڈی جے بجائیں گے اسی پہ ہم لوگ ناچیں گے نمستے نمستے 2019 جی ایک فلم میں پروڈیوس کرنے والا ہوں بہت جلدی ہم لوگ اناؤنس کریں گے ابھی اس کا کاسٹنگ چل رہا ہے اور ایک بہت بہترین خبر آئے گی بہت جلدی نہیں اس میں صرف پروڈیوس کر رہا ہوں مگر جو دوسری میں پروڈیوس کر رہا ہوں اس میں شاید میں شامل ہوں ویل میرا ایکچولی ایک پکچر میں نے ایک پکچر کیا لاسٹ ایئر 2018 اور یہ سال میں ریلیز ہونا ہے بائی زی سو آئی ایم ریئلی لکنگ فارورڈ ٹو دیٹ یس ہی از گیٹنگ ریڈی فار نائٹ گیٹنگ ریڈی میں تیار ہو رہا ہوں اب میں تیار ہو رہا ہوں چلیے تھینک یو سو مچ تھینک یو تھینک یو یا میں హలో మిమ్మల్ని యోయో టీవీ యాప్ డౌన్లోడ్ చేసుకున్నారా ఇంకా లేదా మీ యాప్ స్టోర్ కి వెళ్ళి వెంటనే డౌన్లోడ్ చేసుకోండి ఈ వీడియో గనుక మీకు నచ్చినట్లయితే లైక్ చేయండి షేర్ చేయండి అండ్ సబ్స్క్రైబ్ చేయండి